دشمن اب تراب ہے یہاں تمام تم پہ آنچ آئے گی پھر بھی نہ اے امام فاطمہ نے کر دیا ہے ایسا انتظام خواہ چاند سے بیٹھے صدقے تمہارے اب یہی ہے جھولی میں میری خدا یاس سے ہے دیکھتے مجھے وہ بار بار ہائے کر لیا حسین اور غسم کو میں نے پیار موت کر رہی ہے فاطمہ کا انتظار ماں کو تڑپتے نہ بچے سانسیں چل رہی ہیں آخری